جو لوگ شادی مبارک اسکیم میں درخواست کیے تھے ان لوگوں کے چکوں کی تقسیم آج اردو مسکن خدمت موتی ندی میں عمل میں آئی. نتیب ملت فارس فیصدی نے اسی صدر ہدایت پر آج پترٹی کارپیٹر سہیل خادی صاحب، شالی بنڈا کارپیٹر مصطفیٰ علی مظفر صاحب، نمائندہ کارپیٹر عبدالرحیم صاحب، جناب مکرم علی صاحب سابق کارپیٹر، ریاض الحسن افندی صاحب کارپیٹر دیوی پورہ، یہ تمام کارپیٹرس کے ہاتھوں سے چکوں کی تقسیم عمل میں آئی اور تقریباً لگ بھگ 100 لوگوں میں یہ چکوں کی تقسیم کیا گیا. آج ابھی تھوڑے بہت ان کے پاس اور منظور ہونے کے ہیں، آئندہ ان قریب بھی اسی نوعیت کے اسی مرکزی مقام پر خواتین کو بلا کے وہ چیک ان کے حوالے کریں گے. برار مجلس اتحاد المسلمین بلدی برسی آبرسانی وسائل کی یکسوئی کے علاوہ شادی مبارک اسکیم سے بھی جو لوگ استفادہ کر رہے ہیں ان لوگوں کو حکومت کے منظورہ چکوں کو ان کے حوالے کرنا ہماری پارٹی کی نمائندگی پر یہ کام ہوا ہے. اور عرصے دراز سے مجلس اتحاد المسلمین چاہتی تھی کہ غریب لوگ کی شادی کے موقع پر کچھ حکومت سے مالی امداد ان کو کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ سب سے زیادہ پسماندہ طبقہ اس وقت مسلمان ہے اور مسلمان لڑکیوں کی شادیوں کا مسئلہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، جس کی یکسوئی کے لیے مجلس اتحاد المسلمین نے نمائندگی کر کے خصوصاً حبیب ملت اکبر الدین ارچی صاحب خاجہ مقننہ مجلس پارٹی نے اسمبلی میں یہ شادی مبارک اسکیم جو رقم جو زمانے میں 5,000 تھی اس کو بڑھا کے 51,000 روپئے کہہ رہا ہے، اب وہ 75,000 روپئے ہوئی ہے. آئندہ سے 75,000 روپئے فی کر شادی میں فی شادی میں حکومت منظور کرے گی. آج یہ چکوں کی تقسیم کے موقع پر تمام کارپوریٹر چار مینار رکھتے کے موجود تھے، ان کے ہاتھوں سے اس کی تقسیم عمل میں آئی. آئندہ بھی اسی نوعیت کے تقاریب جیسے جیسے منظور ہوتے جائیں گے ویسے ویسے چکوں کی تقسیم مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹر اراکین اسمبلی اس کی تقسیم کا عمل جاری رکھیں گے تاکہ لوگوں کو اس سے صحیح استفادے کا موقع ملے. کچھ شکایتیں وصول ہو رہی ہیں، بیچ والے لوگ کچھ ایجنٹ بروکر بن کے غریب عورتوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم اس میں رہنمائی کریں گے، پیسے دلائیں گے، اس طریقے کے لوگ کوشش کر رہے ہیں. اس کے کسی بھی بروکر کو یا درمیانی آدمی کو رکھ کے اپنی کارروائی عمل کیجیے. زیادہ تر لوگ جو اس کو دھوکہ دے رہے ہیں، 25-50 روپے کے کا خرچہ بتا کے فارم فل اپ کرنا، یہ کرنا، وہ کرنا، بیچ میں پیسے لے رہے ہیں. اس میں ایک پیسے کا بھی خرچہ نہیں ہے، صرف آن لائن کرا دیا آپ شادی مبارک کی تو شادی سے پہلے یا شادی کے بعد تقریباً 90% درخواستیں منظور ہوتی جا رہے ہیں اور منظور ہونے کے بعد لوگوں کو پیسے پہنچ رہے ہیں. بیچ والے لوگ جو اس میں دھندے بنا کے غریب لوگوں کو، کیونکہ جو دھوکہ دیتے ہیں پیسے والوں کو نہیں دیتے، غریبوں کو زیادہ دھوکہ دیتے ہیں. اس لیے آپ کے چینل کے ذریعے عوام سے خواہش کی جاتی ہے کہ کسی بھی کارروائی میں ہو، شادی مبارک اسکیم میں تو خصوصیت سے کسی بھی کارروائی میں ہو، کوئی درمیانی آدمی کو کوئی پیسے دے کر کارروائی ہونے کی یا کارروائی کرنے کی امید مت رکھیے. جتنے بھی لوگ دھوکہ دینے آتے ہیں وہ ایسے اسکیمات میں غریبوں کا استحصال کر کے جاتے ہیں، ان لوگوں سے آپ لوگوں کو چوکس رہنے کی ضرورت ہے. شکریہ.